السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین و ناظرین، آج سے ہم عربی زبان سیکھنے کے شائقین اور خواہش مند لوگوں کے لیے بالکل شروع سے عربی کورس شروع کرتے ہیں۔ بگنرز یعنی ابتدائی طلباء کے لیے یہ کورس متعین کیا گیا ہے، اور اس کورس کے لیے میں نے ڈاکٹر عبدالرحیم صاحب کی کتاب دروس اللغۃ العربیہ لغیر الناطقین بہا کا انتخاب کیا ہے۔ سب سے پہلے سبق میں آئے ہوئے الفاظ کی لغت آپ کے سامنے پیش کی جائے گی، جن کو آپ سب سے پہلے یاد کر لیں تاکہ ترجمہ کرنے میں آپ کو سہولت و آسانی رہے۔ سبق کے دوران آپ کو گرامر بھی بتایا جائے گا اور عربی سے اردو اور اردو سے عربی بنانے کا طریقہ بھی بتایا جائے گا، ساتھ ہی مفید معلومات بھی دی جائے گی۔ لہذا یہ پورا کورس اسکپ کیے بغیر مکمل دیکھیے تاکہ نہ صرف ترجمہ کرنے کی صلاحیت پیدا ہو بلکہ عام بول چال میں بھی آپ اس کو استعمال کر کے بول سکو۔ عربی سے اردو ترجمہ کر لینا تو آسان ہے، کمال تو یہ ہے کہ آپ اپنی مافی الضمیر کی ادائیگی کو عربی میں پیش کریں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ اسباق میں آئے ہوئے جملے یا سینٹنس کس طرح استعمال ہوئے ہیں اور کس طرح انہیں جوڑا گیا ہے اس کی طرف دھیان دیا جائے۔ بالفاظ دیگر جملوں اور سینٹنسز کے ترجمے کے ساتھ ساتھ تعبیرات پر بھی دھیان دیا جائے۔ انشاءاللہ اس کورس کو مکمل دیکھنے کے بعد آپ کچھ نہ کچھ بلکہ بہت کچھ عربی بول پائیں گے اور فائدہ محسوس کریں گے۔ تو چلیے ان تمہیدی باتوں میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے ہم آج کا سبق نمبر 1 پہلا سبق شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لغات: ھذا یہ، ما کیا، من کون، نعم ہاں، لا نہیں، ہل دونوں کا معنی ہے کیا، کلبن کتا، حمارن گدھا، حصان گھوڑا، جمل اونٹ، بیتن گھر، بابن دروازہ، مفتاح چابی، مکتبن میز، سریرن چارپائی، قمیصن کرتا، نجمن تارا، ولدن لڑکا، رجلن یہ جیم کے اوپر زبر غلط ہیں، آپ اس کے اوپر پیش پڑھیں گے، غلطی سے زبر لکھ دیا گیا ہے، رجلن مرد، طبیبن ڈاکٹر، دیکن مرغا، مدرسن استاد، طالبن طالب علم، مندیلن رومال، قطن بلّا، تاجرن بیوپاری، کرسیٌ کرسی، مسجدن مسجد، قلمٌ قلم پین، و اور۔ سب سے پہلے ان الفاظ کو اچھی طرح یاد کر لیجئے تاکہ
सबक का तर्जमा करने में आपके लिए आसानी हो, ये सबक नंबर 1 के अंदर अद्दरसुल अव्वलु के अंदर जो अल्फ़ाज़ हैं उन्हीं अल्फ़ाज़ को यहाँ पर लिखा गया है, उनको अच्छी तरह याद कर लीजिए। और फिर सबक देखिए। अद्दरसुल अव्वलु, पहला सबक। हाज़ा, ये हाज़ा इसमें इशारा है और ये मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है। किसी भी मुज़क्कर चीज़ की तरफ इशारा करना हो तो हाज़ा के ज़रिए इशारा किया जाए। और उसका मुअन्नस आता है हाज़िही, जिसका माना भी है ये। अगर किसी मुअन्नस की तरफ यानी फ़ीमेल की तरफ इशारा करना हो तो हाज़ी इस्तेमाल होता है, लेकिन हमें यहाँ हाज़ी से बहस नहीं करनी है। हमें यहाँ सिर्फ़ हाज़ा इसमें इशारा मुज़क्कर को सामने रखकर तर्जमा करना है। हाज़ा, ये। हाज़ा बैतुन, ये घर है। हाज़ा मस्जिदुन, ये मस्जिद है। हाज़ा बाबुन, ये दरवाज़ा है। हाज़ा किताबुन, ये किताब है। हाज़ा कलमुन, ये कलम है। हाज़ा मिफ्ताहुन, ये चाबी है। हाज़ा मकतबुन, ये मेज़ है। हाज़ा सरीरुन, ये चारपाई हैं। हाज़ा कुर्सियुन, ये कुर्सी है। मा हाज़ा, ये क्या है? ये मा इस्तिफ़हामिया है। इस मा का माना होता है क्या। एक मा नाफिया भी होता है जिसका तर्जमा होता है नहीं, लेकिन यहाँ पर ये मा इस्तिफ़हामिया है। और एक मा जो होता है मौसूला भी होता है जिसका तर्जमा होता है वो चीज़ जो के। ये तो सिर्फ़ मा की अक़साम बयान करता हूँ, इंशाअल्लाह आगे चलकर उसकी बहस हम करेंगे। तो मा जो है वो 3 किस्म का हुआ। मा इस्तिफ़हामिया, जैसे यहाँ पर मा इस्तिफ़हामिया है जिसका तर्जमा होता है क्या। और एक होता है मा नाफिया, मा नाफिया का तर्जमा होता है नहीं। और एक होता है मा मौसूला, जिसका तर्जमा होता है वो चीज़ जो कि। मुख्तसरन ये 3 किस्में याद रखें, मा इस्तिफ़हामिया, मा नाफिया और मा मौसूला। यहाँ मा का माना है क्या, मा इस्तिफ़हामिया है। मा हादा, ये क्या है। मा हादा, ये क्या है। हादा बैतुन, ये घर है। अहादा बैतुन, क्या ये घर है। नाम हादा बैतुन, हाँ ये घर है। देखिए मा का माना भी क्या होता है और अ का माना भी क्या होता है, लेकिन इन दोनों में फ़र्क ये है कि माँ से जब सवाल किया जाएगा तो उसके जवाब में नाम ला नहीं आएगा, लेकिन अगर अ के ज़रिए सवाल किया जाएगा या हल के ज़रिए, इस अ की जगह पर आप हल भी कह सकते हैं। हल हादा बैतुन, तो इसका तर्जमा भी यही होगा, क्या ये घर है। तो अ और हल, उसके जवाब के अंदर या तो नाम के साथ जवाब आएगा या ला के साथ। लिहाजा मा और अ हल के दरमियान फ़र्क को ज़हन नशीन रखिए। अहादा बैतुन, क्या ये घर है। नाम हादा बैतुन, हाँ ये घर है। मा हादा, ये क्या है। हादा कमीसुन, ये कुर्ता है। अहादा सरीरुन, क्या ये चारपाई हैं। ला हादा कुर्सियुन,
نہیں یہ کرسی ہے۔ یہاں پر اس کرسی کو سامنے رکھ کر سوال کیا گیا ہے کہ کیا یہ چارپائی ہیں، یعنی کرسی کی طرف اشارہ کر کے کہا جا رہا ہے کیا یہ چارپائی ہیں؟ تو ظاہر سی بات ہے کرسی یہ چارپائی نہیں ہے، لہذا جواب آیا لا ھذا کرسی، نہیں یہ کرسی ہے۔ اھذا مفتاح، کیا یہ چابی ہیں؟ تو یہاں پر قلم کی طرف اشارہ ہوا ہے اور قلم کی طرف اشارہ کر کے کہا جا رہا ہے کہ کیا یہ چابی ہے؟ تو ظاہر سی بات ہے یہاں پر یہ چابی نہیں ہے، تو جواب میں آیا لا ھذا قلم، نہیں یہ قلم ہے۔ ما ھذا، یہ کیا ہے؟ ھذا نجم، یہ تارہ ہے۔ اب یہاں پر دیکھیں تمرین دی جا رہی ہے، تمرین کا معنی ہوتا ہے مشق۔ اب یہاں پر لکھا ہے ما ھذا، یہ کیا ہے؟ گویا چابی کی تصویر دی گئی ہے اور اس کے بارے میں پوچھا گا یہ کیا ہے، تو جواب آئے گا ھذا مفتاح۔ ما ھذا، یہ کیا ہے؟ تو چونکہ یہاں پر کتاب دی گئی ہے اس لیے آپ کہیں گے ھذا کتاب، یہ کتاب ہے۔ ما ھذا، یہ کیا ہے؟ تو چونکہ یہ قلم ہے اس لیے آپ کہیں گے ھذا قلم، یہ قلم ہے۔ ما ھذا، یہ کیا ہے؟ تو یہ دروازہ ہے تو آپ کہیں گے ھذا باب، یہ دروازہ ہے۔ ما ھذا، یہ کیا ہے؟ تو یہ گھر بنا ہوا ہے اس لیے آپ کہیں گے ھذا بیت، یہ گھر ہے۔ ما ھذا، یہ کیا ہے؟ تو یہاں پر کرسی ہے تو آپ کہیں گے ھذا کرسی، یہ کرسی ہے۔ یہ الدرس الاول کا پارٹ نمبر 1 ہے۔ انشاءاللہ آنے والے ویڈیو کے اندر الدرس الاول کا پارٹ نمبر 2 پیش کیا جائے گا، تب تک کے لیے انتظار کیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ فی امان اللہ، الی اللقاء۔